Assalamu alaikum dear students. In this video we will discuss Islamic studies CSS past paper 2023. So part number 2 mein hamara first question hai, what is the Quranic argument on the life hereafter? What are its impact on the individual and collective life of the human being? The concept of life hereafter is a central tenet in Islamic belief. It refers to existence after death where individuals are judged by Allah, rewarded or punished based on their earthly deeds. So, the Quran provides extensive arguments and evidence regarding the life hereafter, emphasizing its importance in shaping human behavior and values. Zindagi ke baad aakhirat ka tasavvur Islami aqaid ka ek ahem hissa hai. Isse murad ye hai ke maut ke baad zindagi hai jahan par apne amal ke mutabik Allah ke samne hisab dega, use apne amal ke mutabik jaza di jayegi ya phir saza di jayegi. To Quran Majeed mein zindagi ke bare mein jo hai جو آخرت کی زندگی اس کے حوالے سے بھرپور دلائل موجود ہیں اور یہ انسانی رویے کو اقدار کو تشکیل دینے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے. Then Quranic argument on the life hereafter, existence of the life hereafter. زندگی کے بعد جو ہے از موت کا وجود ہے, یعنی قرآن واضح طور پر زندگی بعد از موت کی حقیقت کو ایک بنیادی جو ایمان ہے اس کے جزء کے طور پر بیان کر رہا ہے, اسے ایک مسلسل وجود کے طور پر پیش کرتا ہے جہاں ہر فرد اپنے عمل کے نتائج کا سامنا کرے گا. تو اس حوالے سے قرآنی آیت ہے, what those who disbelieve say never to us will come the hour, say yes by my lord it will surely come to you. So کافر لوگ کہتے ہیں کہ ہم پر قیامت کبھی نہ آئے گی, ان کو کہیے کیوں نہیں میرے رب کی قسم وہ تم پر ضرور آئے گی. تو یہ جو آیت ہے یہ قیامت اور اس کے بعد کی جو زندگی ہے اس کی یقین دہانی کرا رہی ہے. Then resurrection and judgment, قرآن بیان کرتا ہے کہ موت کے بعد ہر فرد کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا, اللہ کے سامنے اس کو اس کے اپنے عمل کا جواب دینا ہوگا جس سے جو ہے اس کی جو ابدی تقدیر ہے اس کا فیصلہ ہوگا, چاہے وہ جنت ہو یا جہنم ہو. تو اس کے بارے میں قرآن آیت ہے, جس دن زمین اور آسمان بدل دیے جائیں گے اور وہ سب اللہ کے سامنے کھڑے ہوں گے جو واحد جو ہے وہ غالب ہے. تو یہ آیت جو ہے یہ بیان کر رہی ہے کہ جو قیامت کے دن کا تصور ہے اللہ کے سامنے اعمال جو ہے وہ پیش ہونے کو واضح کرتا ہے. سو ریوارڈ اینڈ پنشمنٹ, تو قرآن نیک زندگی گزارنے اور ذمہ دار عمل کی اہمیت کو بھی جو ہے وہ رائج کرتا ہے, جنت کی جزا کو جہنم کی سزا کو بھی بیان کرتا ہے. تو اس حوالے سے جو ہے قرآن آیت ہے کہ بے شک اللہ جو وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے ان کے لیے جنت کے جو ہے وہ باغ ہوں گے. تو یہ جو آیت ہے یہ ان لوگوں کے لیے جنت کے نام کو بیان کر رہی ہے جو نیک عمل کریں گے. تو قرآن آیت ہے کہ but those who disbelieve are them in the fire of hell wherein they will abide eternally. تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لئے جہنم کیا گیا جس میں وہ ہمیشہ رہیں گے. اور یہ آیت جو ہے یہ انکار کرنے والوں کے لئے جہنم کی سخت سزا کی وضاحت کر رہی ہے. Then moral and ethical guidance, the belief in the life hereafter provides moral and ethical guidance encouraging individuals to live according to divine principles and justice. Every soul will taste death and will you only receive your reward on the day of the resurrection. So وہ زندگی کے بعد جو یعنی کہ زندگی بعد از موت کا جو عقیدہ ہے وہ اللہ کے اصولوں کی رہنمائی کرتا ہے, جو افراد کو اللہ کے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے کی ترغیب دیتا ہے. قرآن آیت ہے, ہر زندگی کو موت کا مزہ چکھنا ہوگا اور تمہارے اعمال کا پورا بدلہ قیامت کے دن ہی ملے گا. تو یہ آیت بتاتی ہے کہ ہر عمل کا انجام موت کے بعد کے دن میں ظاہر ہوگا, جو افراد کو جو اکاؤنٹیبلٹی کے ساتھ زندگی گزارنے کی طرف رہنمائی کرتی ہے. دین امپیکٹ آن دی انڈیویجول لائف, موٹیویشن فار رائٹس لیونگ, قیامت کے دن کے اوپر ایمان رکھنے سے انفرادی زندگی کے اوپر اس طرح سے اثرات ہوتے ہیں کہ انسان جو ہے نیک زندگی گزارنے کی اس کو ترغیب ملتی ہے. آخرت کے اوپر ایمان افراد کو جو ہے وہ نیک زندگی گزارنے اور اخلاقی اصولوں کے اوپر عمل کرنے کی ترغیب دیتا ہے, اس یقین کے ساتھ کہ ان کے اعمال کا حساب ہوگا. لوگ انصاف کے ساتھ عمل کرنے اور برے کاموں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں, جس طرح سے ہم ایگزامپل دے رہے ہیں کہ آخرت کے شعور سے مسلمان جو ہے خیرات کرنے, ضرورت مندوں کی مدد کرنے اور پھر گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کریں اور جنت پا سکیں. دین فیزیولوجیکل کمفرٹ اینڈ ہوم اینڈ ہوپ, سو جو آخرت کے اوپر ایمان جو افراد کو مشکل وقت میں نفسیاتی سکون دیتا ہے, انہیں امید فراہم کرتا ہے, اور یہ اس سے یہ یقین پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کی جو آزمائشیں ان کا ایک مقصد ہے اور دنیا کے مظالم کے بعد جو ہے ان کو انصاف ملے گا. جس طرح سے ایک ایگزامپل ہم لے لیتے ہیں کہ اللہ کے انصاف اور ابدی انعام کے وعدے کے اوپر جو یقین افراد رکھتے ہیں وہ مشکلات برداشت کرنے اور اس امید میں صبر کرنے کی ان کو طاقت ملتی ہے, اور ان کا ایمان جو ہے اور صبر
جو ہے وہ آخرت میں اس کو صبر اور ایمان کی ان کو آخرت کے اندر اس کو صلہ ملے گا. Then personal accountability, understanding that one's actions will be judged in the afterlife, in still a sense of personal accountability. Individuals are more likely to reflect on their behavior and make choices that align with their moral and spiritual values. تو اس شعور کے ساتھ کہ ہر عمل کا حساب لیا جائے گا تو اس میں جو ہے وہ accountability کا احساس پیدا ہوتا ہے. اپنے عمل کا جائزہ لیتے ہیں, اپنے اخلاقی اور روحانی اقدار کے مطابق فیصلے کرتے ہیں. تو جو اللہ کے سامنے جواب دہی کا تصور ہے وہ افراد کو دھوکہ دینے سے, بدیانتی کرنے سے, دیگر اخلاقی عمل سے بچنے کی بھی ترغیب دیتا ہے, جو دینہ داری اور پھر خود احتسابی کو بھی فروغ دیتا ہے. اس کے علاوہ اجتماعی زندگی کے اوپر اس کے بھی اثرات ہوتے ہیں, یعنی کہ زندگی کے بعد کے جو یعنی کہ زندگی بعد موت کے اوپر, جو قیامت کے دن کے اوپر جب لوگ یقین رکھتے ہیں تو ان کو سماجی انصاف کو بھی بہتر کرنے کی ترغیب ملتی ہے. انصاف اور مساوات کے ذریعے جب وہ ہر ایک بندہ فیصلہ کرتا ہے تو پھر معاشرہ بھی امن کا گہوارہ بن جاتا ہے, اس کے اندر مساوات پیدا ہو جاتی ہے, انصاف کے ساتھ تمام فیصلے کیے جاتے ہیں. اس طرح سے اجتماعی زندگی کے لیے بھی قیامت کے دن کے اوپر ایمان جو ہے وہ بہت زیادہ اہمیت رکھتا ہے. تو قرآن مجید کے اندر یعنی کہ جو زندگی بعد از موت کا یعنی کہ اس کے حوالے سے یعنی کہ انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی زندگی کو بھی تشکیل دینے میں بڑا اہم کردار ہے. یہ زندگی کا مقصد سمجھنے کے لیے فریم ورک فراہم کرتا ہے, نیک عمل کی جو ہے وہ ترغیب دیتا ہے اور جواب دہی کا احساس پیدا کرتا ہے. انفرادی جو ڈائنمکس ہوتے ہیں, نفسیاتی سکون ہے, سماجی انصاف ہے, اس پر عقیدے کے اثرات افراد اور معاشرے کو اللہ کے احکامات کے مطابق جو ہے وہ کام کرنے اور ایک سے زیادہ منصفانہ جو اہم دنیا ہوتی ہے اس کو تشکیل دینے کی طرف جو ہے وہ رہنمائی کرتا ہے. سو نیکسٹ ہمارا کوسچن ہے, ڈسکس دی ہولی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم از اے رول ماڈل فار ملٹری اسٹریٹجی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہے وہ عسکری حکمت عملی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثالی کردار ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہ صرف ایک روحانی رہنما کے طور پر جانا جاتا ہے بلکہ آپ کو زندگی کے مختلف پہلوؤں میں ایک مثالی شخصیت بھی سمجھا جاتا ہے, جس میں یعنی کہ اگر ہم عسکری حکمت عملی کی بات کر رہے ہیں تو آپ کی قیادت اور فوجی فیصلوں نے جنگی کاروائیوں کو ان کو جو حکمت تھی, اخلاقیات تھی اور مؤثر طریقے سے ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھ کے انہوں نے وہ انجام دیتے تھے. تو ان کی جو سرجری کے پرنسپلز کیا تھے, سرجری پلاننگ, پری بیٹل پریپریشن, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے حکمت عملی جو ہے اس جنگ سے پہلے وہ منصوبہ بندی تیار کر لیتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ میں شامل ہونے سے پہلے منظم اور یعنی کہ بہت ہی باریک بینی سے حالات کا جائزہ لیتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ان کی صورتحال کا تجزیہ کرتے تھے, معلومات اکٹھی کرتے تھے, اپنے فوجی دستوں کو حکمت عملی سے جو ہے وہ تیار کرتے تھے. اس طرح سے ہم ایگزامپل لے سکتے ہیں کہ جنگ بدر سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دشمن کی طاقت اور حرکتوں کے بارے معلومات اکٹھی کرنے کے لیے جن کے جاسوس بھیجے تھے, اور اسے آپ کو ایک ایسی حکمت عملی تیار کرنے میں مدد ملی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور باقی مسلمانوں کے لیے جو فیصلہ کن فتح کی وجہ بنی تھی. Then use of diplomacy, negotiations and alliances. The Prophet understood the importance of diplomacy and sought to avoid conflict when possible. He would engage in negotiations and form alliances to strengthen his position. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفارتکاری کا استعمال کس طرح سے کرتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مذاکرات کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاہدے کرتے تھے دشمنوں کے ساتھ, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنگ سے بچنے کی ہر ممکن کوشش کرتے تھے اور سفارتکاری کو اہمیت دیتے تھے. آپ مذاکرات میں بھی شامل ہوتے تھے, معاہدے بھی کرتے تھے تاکہ اپنی پوزیشنز کو جو ہے وہ مضبوط بنایا جا سکے. جس طرح سے ایک ایگزامپل ہے صلح حدیبیہ کی, جو اس میں ایک اہم سفارتی اقدام تھا جس نے قریش کے ساتھ عارضی طور پر جنگ کو بھی روک دیا تھا. اس کے اندر معاہدہ ہوا تھا کہ قریش جو ہے وہ مسلمانوں کو مکہ کے اندر آنے دیں گے, ان کو حج کی بھی اجازت دیں گے, اور 10 سال تک ان دونوں فریق کے درمیان کوئی جنگ بھی نہیں ہوگی, اور تمام دونوں جو فریق ہیں وہ اس معاہدے میں شامل جو تمام شرائط ہیں اس کے اوپر عمل بھی کریں گے. سو قریش کے ساتھ جو عارضی طور پر جنگ یعنی کہ اس معاہدے کی وجہ سے رک گئی تھی, اور مسلمانوں کو اپنی قوت کو مضبوط کرنے, اپنے اسلام کو مؤثر طریقے سے جو ہے وہ پھیلانے کا موقع بھی مل گیا تھا. دین ایتھیکل کنڈکٹ رولز آف انگیجمنٹ, جو اخلاقی طرز عمل ہوتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, جو جنگ کے اصول تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ کے دوران اخلاقی اصولوں کے اوپر وہ سختی سے جو ہے عمل کرتے تھے, اور آپ نے قیدیوں کو, غیر جنگجو افراد کو, یہاں تک کہ ماحول کے ساتھ جو انسانی سلوک ہے اس کی بھی ہدایت کی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے فوجیوں کو حکم دیا, کسی عورت, بچے یا بوڑھے شخص کو قتل نہ کرو, پھلدار درختوں کو نہ کاٹو, سایہ دینے والے درختوں کو نہ گراؤ. Then leadership and morale. Leading by example, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lead his troops by example, sharing the hardships and dangers of battle. His presence inspired confidence and unity among his followers. So, Abu Sallam
کی جو قیادت تھی اپنے فوجوں کی قیادت خود کرتے تھے, جنگ کی سختیوں اور خطرات میں ان کے ساتھ شریک ہوتے تھے, آپ کی موجودگی جو ہے آپ کے فالوورز کے اندر اعتماد پیدا کرتی تھی, ان کے اندر اتحاد پیدا کرتی تھی, جس طرح سے ہم جن کی جنگ عہد کے دوران نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے ساتھ مل کر جنگ لڑی تھی, اپنے بے پناہ بہادری دکھائی تھی, اور جس نے آپ کے جو فوجی تھے ان کو مشکل حالات میں ثابت قدم رہنے کی طرف ان کی یعنی کہ ان کو موٹیویٹ کیا تھا. دین اڈاپٹیبلٹی اینڈ انوویشن فلیکسیبلٹی ان ٹیکٹکس. The Prophet was known for his ability to adapt to changing circumstances and employ innovative tactics to achieve strategic goals. حکمت عملی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم تبدیلی کرتے تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بدلتی صورتحال کے مطابق اپنے حکمت عملی اپنانے کی صلاحیت رکھتے تھے, اور وہ مختلف طریقے استعمال کرتے تھے تاکہ اپنے مقاصد کے اندر وہ کامیابی حاصل کر سکے. تو اس طرح سے جو ہے وہ یعنی کہ جو بیٹل تھی یعنی کہ اس کے جنگ کے خندق کے اندر, تو اب صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے مدینہ کے گرد خندق کھودنے کی حکمت عملی بھی اپنائی تھی تاکہ قبائلی جو اتحاد ہیں ان کے حملے سے بچا جا سکے, اور جو حکمت عملی تھی وہ دشمنوں کے لیے نئی تھی اور ان کے فائدے کو مؤثر طریقے سے جو ہے ناکام بنانے میں کامیاب ہو گئی تھی. تو اس کے امپیکٹ کیا پڑے پروفٹ پر, یعنی کہ پروفٹ جو کہ ملٹری اسٹریٹجی سے افیکٹو لیڈرشپ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے یعنی کہ جو سفارت کاری تھی اس لیے اس کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈسپلن کو لوئلٹی کو یعنی کہ فروغ دیا, آپ نے اپنے فالوورز کے لیے جس طرح کے ایگزامپلس کو سیٹ کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ایتھیکل کنڈکٹ تھے پرسنل انوالومنٹ تھی جنگ کے اندر وہ ان کو ان کے اندر اتحاد پیدا کرتی تھی, اور ان کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقصد بھی ان کے درمیان اتحاد کو پیدا کرنا تھا. دین ان کی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو لیڈرشپ تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت کی وجہ سے جو مسلم آرمی تھی وہ نہ صرف جنگوں کے اندر یعنی کہ مؤثر رہی تھی بلکہ انہوں یعنی کہ ہائیلی موٹیویٹڈ تھی, کمیٹیڈ تھی اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے. دین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف کو فروغ دیا, اپنے افیئرنیس کو کمپیشن کو انشور کیا, یعنی کہ جو ایتھیکل گائڈ لائنس تھی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسٹیبلش کیا, اپنے جنگ کے دوران بھی جسٹس کو ہمدردی کو پروموٹ کیا, اور اس یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسٹینڈرڈ سیٹ کیے کہ کس طرح سے یعنی کہ ان تنازعات کو حل کیا جائے. تو یہ جو پرنسپلس ہیں انہوں نے مورل انٹیگریٹی کو مینٹین کرنے میں ہیلپ کی, اور اس طرح سے جو باقی دشمنوں کے درمیان یعنی کہ جو باقی کنفلکٹس ہیں ان کو بہتر طریقے سے حل کرنے کی طرف بھی ترغیب دی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عسکری حکمت عملی میں ایک مثالی کردار ادا کرتے تھے, انہوں نے جو منصوبہ بندی ہوئی ان کی اخلاقی طرز عمل تھا, ان کا سفارت کاری تھی, ان کی قیادت کا جو سٹائل تھا, اور ان کے اندر یعنی کہ جو لچک تھی کہ اپنے اصولوں کے اوپر کافی ان اصولوں کے اوپر مبنی تھی جو جن سے تمام مسلمان جو ہے وہ رہنمائی حاصل کر سکتے ہیں. آپ کی حکمت عملی نہ صرف اہم فوجی کامیابیوں کی وجہ بنی تھی بلکہ یعنی کہ آپ کی حکمت نے یہ بھی دکھایا کہ تنازعات کو کس طرح وقار اور احترام کے ساتھ منظم کیا جا سکتا ہے. تو آپ کی حکمت عملی کے اصول آج بھی مسلمانوں کے لیے قابل قدر ہیں. فوجی اور شہری زندگی میں مؤثر قیادت و اخلاقی طرز عمل اس تمام کے حوالے سے جو ہے وہ اہم رہنمائی دیتے ہیں. Next ہمارا question is, elaborate the rights of daughters granted by Islam and how these are denied by Muslims in the contemporary world. اسلام کے اندر بیٹیوں کے حقوق کیا ہیں اور مؤثر یعنی کہ اس وقت دنیا میں ان کی پامالی کے مطابق ہم ذکر کریں گے. تو اسلام میں جو بیٹیوں کو مخصوص حقوق اور عزت دی گئی ہے جو اس بات کو ظاہر کر رہی ہے کہ دین جو ہے وہ صنفی مساوات اور انصاف کے اوپر زور دیتا ہے, تاہم جو لیکن موجودہ دور کے اندر کچھ ثقافتی روایت ایسی ہیں, کچھ غلط فہمیاں ہیں اسلام کے بارے میں بھی جو بعض اوقات ان کے حقوق کو پامال کر رہی ہیں. سو ہم اس میں دیکھیں گے رائٹس آف ڈاٹرز گرانٹیڈ بائی اسلام, رائٹ ٹو لائف اینڈ پروٹیکشن. اسلام میں بیٹیوں کے حقوق دیے ہیں, اسلام نے ان کو زندگی کا تحفظ دیا ہے, اسلام میں بیٹیوں کی جان کو محفوظ رکھنے, ان کی عزت اور حرمت کو برقرار رکھنے کے اوپر زور دیا گیا ہے. جو پہلے یعنی کہ جو زمانہ جہلیت تھا اس کی جو رسم یعنی کہ تھی بیٹیوں کو قتل کرنے کے, اس حوالے سے اسلام کے اندر سختی سے منع کیا گیا ہے اور بیٹیوں کو ایک قیمتی نعمت کے طور پر جو ہے سمجھا گیا ہے. اس میں قرآن آیت ہے کہ جب ان میں سے کسی کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی ہے تو اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا ہے اور غم سے بھرا ہوتا ہے. تو یہ آیت جو ہے وہ بیٹیوں کی پیدائش کے اوپر جو منفی رویے ہوتے ہیں لوگوں کے ان کو مذمت کر رہی ہے اور ان کا قدر کرنے کی تائید کر رہی ہے. دین رائٹ ٹو ایجوکیشن, اسلام بیٹیوں کو تعلیم کا یعنی کہ حق دیتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے علم حاصل کرنے کو ہر مسلمان کا حق اور فرض قرار دیا.
اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو حدیث جیسے ایک حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ مسلکان ہر مسلمان کے اوپر فرض ہے, تو یہ حکم بیٹوں اور بیٹیوں دونوں کے اوپر لاگو ہو رہا ہے جس سے بیٹوں کی تعلیم کی اہمیت بھی یعنی کہ ظاہر ہو رہی ہے. دین رائٹ ٹو انہیریٹنس, اسلام نے جو ہے وہ ان کو وراثت کا حق دیا بیٹی کو اسلامی قانون کے تحت, اور انہیں والدین کی جائیداد میں حصہ دیا جاتا ہے تاکہ ان کی مالی حالت بھی محفوظ رہے. تو اس حوالے سے قرآنی آیت ہے کہ والدین اور رشتہ داروں کے یعنی کہ وراثت میں مال میں مردوں کا حصہ ہے اور عورتوں کا بھی حصہ ہے, خواہ ان کا جو یعنی عورتوں کا حصہ تھوڑا ہو یا زیادہ, لیکن یہ حصہ مقرر ہے. سورۃ النساء کی یہ آیت ہے. تو یہ آیت یہ ظاہر کر رہی ہے کہ والدین کی وراثت میں بیٹیوں کو حصہ دیا جائے گا. دین رائٹ ٹو میرج کنسنٹ, اسلامک ٹیچنگ یعنی بیٹیوں کو اپنے شریک حیات کے انتخاب کا بھی حق دیا گیا ہے, ان کی مرضی کے بغیر شادی جائز نہیں ہے اسلام کے اندر. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت سے چار چیزوں کی بنا کے اوپر نکاح کیا جاتا ہے, اس کے مال کی وجہ سے, اس کے حسب نصب کی وجہ سے, خوبصورتی کی وجہ سے, اور دین کی بنیاد کے اوپر. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دین دار عورت سے نکاح کرو تاکہ تمہیں فلاح حاصل ہو. دین رائٹ ٹو ریسپیکٹ اینڈ کائنڈ ٹریٹمنٹ, اس میں یعنی کہ بیٹیوں کے ساتھ عزت محبت اور حسن سلوک کی تعلیم دی گئی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹیوں کے ساتھ جو ہے وہ حسن سلوک کے اوپر زور دیا, اور حدیث ہے کہ جو ہمارے چھوٹوں پر رحم نہ کرے, ہمارے بڑوں کی عزت نہ کرے, وہ ہم ایسے نہیں ہے. تو یہ حدیث بیٹیوں کے ساتھ عزت اور حسن سلوک کی اہمیت کو بھی ظاہر کر رہی ہے. اور اس کے حوالے سے اگر ہم دیکھیں یعنی کہ دنیا کے اندر جو بیٹیوں کے حقوق کی پامالی ہے, اس میں ثقافتی روایات اس میں اس کے اندر آتی ہیں. تو بعض جو ثقافتی یعنی کہ روایت ہیں ان میں ثقافتوں کے اندر کلچرز کے اندر اسلام کی طرف سے منع کیا ہوا ہے, اس کے باوجود بھی بیٹیوں کو نظر انداز کرنا آج بھی جاری ہے, جو بیٹیوں کی زندگی کے تحفظ کے یعنی کہ حق کے خلاف ورزی ہے. اور اس طرح سے بعض علاقوں میں بیٹی کے پیدائش کے اوپر مایوسی تک تشدد کا بھی سامنا کیا جاتا ہے جو اسلامی تعلیمات کے بالکل خلاف ہے. دین لمیٹڈ ایکسیس ٹو ایجوکیشن, تعلیم کے مواقع میں جو کمی ہے, یعنی دنیا کے کئی حصوں میں بیٹیوں کو تعلیم کے مواقع سے محروم رکھا جاتا ہے, اور جس کی وجہ سے ثقافتی تعصب بھی بڑھتا ہے اور معاشی یعنی کہ جو مجبوری ہے وہ بھی اس کے اندر بھی اضافہ ہو جاتا ہے. جس طرح سے یعنی کہ کچھ ایریاز کے اندر اسلامی قوانین میں وراثت کے حقوق کی ضمانت کے باوجود بعض خاندان و معاشرے بیٹیوں کو وراثت میں حصہ نہیں دیتے یا ان کے حصے کو کم کر دیا جاتا ہے. تو اس طرح کے چیلنجز کو اسے ایڈریس کیا جا سکتا ہے ایجوکیشن کو اویئرنیس کو بڑھا کر اسلامی ٹیچنگز کے مطابق, یعنی کہ جو بھی ان کو حقوق دیے گئے ہیں ان کے مطابق عمل کروا کر ان کو ایجوکیشن پروگرام جو ہیں وہ ہیلپ کر سکتے ہیں اس طرح کے ہارمفل کلچرل پریکٹسز کو تبدیل کرنے کے اندر رول پلے کر سکتے ہیں. کمیونٹی اور ایجوکیشن انیشیٹیوز جو ہیں وہ ان کو جو پروموٹ کرنا چاہیے, جو ڈاٹر رائٹس ہیں ان کے بارے میں انڈرسٹینڈنگ کو جو اسلام نے دیا اور ان کو رائٹس دیا. دین لیگل ریفارمز کر کے یعنی کہ جو بیٹیوں کے حقوق کو پروٹیکٹ کیا جا سکتا ہے, جس طرح سے ان کو یعنی کہ ایشوز ہیں انیکول انہیریٹنس کے اور فورس میریجز کے, اس طرح کے ایشوز سے ایڈریس کیا جا سکتا ہے. اور یعنی کہ لیگل اتھارٹیز کے ساتھ, آرگنائزیشنس کے ساتھ ورک کر کے یہ انشور کیا جا سکتا ہے کہ جو اسلامک پرنسپلز کے مطابق, اسلامی اصولوں کے مطابق یعنی کہ ان بیٹیوں کو حقوق دیے جائیں گے, اور اس طرح کے اسلامک پرنسپلز کو افیکٹلی امپلیمنٹ کرنے میں اتھارٹیز آرگنائزیشنس جو ہیں اپنا ورک کر سکتی ہیں, اپنا کردار ادا کر سکتی ہیں. تو اسلام جو ہے وہ بیٹیوں کو اہم حقوق دیتا ہے جن میں ان کی زندگی, ان کی تعلیم, ان کی وراثت, ان کی شادی کی رضامندی اور ان کو عزت کا حق دیا جاتا ہے. لیکن دنیا میں کچھ ثقافتی رویے ایسے ہیں اور کچھ مس کنسیپشنز ہیں جس کی وجہ سے جو ہے ان حقوق کی خلاف ورزی ہوتی ہے. تو ان مسائل کا حل جو ہے وہ تعلیم سے, قانونی اصلاحات سے, اس کے علاوہ جو معاشرتی شمولیت ہے اس کے ذریعے ممکن ہے تاکہ بیٹیوں کو ان کے جائز حقوق جو ہے وہ دیے جا سکیں. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے کہ اجماع کو ڈیفائن کرنا ہے اور اس کی ڈفرینٹ کائنڈ بتانی ہے. اینڈ کین لیگسلیشنز بائی پارلیمنٹ آف ان اسلامک اسٹیٹ بی ریگارڈڈ ایز اے ویلڈ کنسنسس, یعنی جو ہے اسلامی ریاست کی پارلیمنٹ کی قانون سازی کو معتبر اجماع قرار دیا جا سکتا ہے. تو اجماع جو ہے اسلامی فقہ کا ایک اہم بنیادی تصور ہے, جس کا مطلب کسی مسئلے کے اوپر اسلامی علماء کا یعنی کہ اتفاق رائے دینا ہے. تو اجماع جو ہے وہ اسلامی قانون کی ترقی کے لیے اس کے مختلف جو یعنی کہ اسپیکٹس ہوتے ہیں ان کو اطلاق کے اندر اہم کردار ادا کرتا ہے. تو ہم اس میں دیکھیں گے اجماع کو ہم ڈیفائن کریں گے. اجماع کیا ہے؟ اجماع سے مراد کسی خاص قانونی یا پھر اعتقادی مسئلے کے اوپر اسلامی علماء کا متفق کا فیصلہ ہوتا ہے. تو یہ جو اسلامی قانون کے یعنی کہ جو اسلامک لا ہے ان میں سے ایک سورس میں سے ہوتا ہے, جو کہ لیگل رولنگ سے یعنی کہ ڈرائیوڈ ہوتا ہے, یعنی قرآن اور حدیث کے اوپر یعنی کہ
وہ اس میں براہ راست اس کے اندر جو ہے اس کے بارے میں رہنمائی موجود نہیں ہوتی. تو اجماع جو ہے یہ عربک ورڈ سے نکلا ہے, اور تو اس سے یعنی کہ جس کا مطلب ہے جمع ہونا یا اتفاق کرنا. تو فقہ اصطلاح میں اگر ہم دیکھیں تو یہ اہل علم کسی خاص مسئلے کے اوپر متفق فیصلے کو ظاہر کرتا ہے جو قانونی اور اعتقادی فیصلوں کی بنیاد ہوتا ہے. اور جمع کی ٹائپس دیکھیں, جمع کی ان بھی کیٹیگرائزڈ بیسڈ ان دی نیچر اف دی کنسنسس ان دی کانٹیکسٹ ان وچ از اٹ اپلائیڈ وچ از اٹ از اپلائیڈ. تو جس میں جو پہلا ہے اجماع کی قسم وہ ہے اجماع صحابہ, یعنی اس قسم کے اجماع سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا کسی مسئلے کے اوپر اتفاق رہا ہے. تو اس میں جو ہے اسے بہت معتبر سمجھا جاتا ہے, کیونکہ صحابہ کو براہ راست نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت حاصل تھی اور وہ اسلامی تعلیمات کو گہرائی سے سمجھتے تھے. ان کا اجماع نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کے جو عکاس ہے اس کو بھی ظاہر کرتا ہے. اور نیکسٹ جو ہے اس کے علاوہ جو ہے دوسرا جو یعنی کہ اجماع ہے وہ ہے یعنی کہ اجماع الامہ, یعنی اجماع امت. تو اسے مراد جی ہے پوری مسلم امت کا کسی مسئلے کے اوپر اتفاق جو عموماً مختلف ادوار کے اندر علاقوں کے علماء کی شمولیت سے ہوتا ہے. تو اجماع امت کو معتبر سمجھا جاتا ہے جب یہ علماء کے درمیان ایک بڑی سطح کے اوپر اتفاق کو ظاہر کرے اور امت مسلمہ کی طرف سے جو ہے اسے قبول کیا جائے. تو اسلام میں جس طرح سے شراب کی حرمت کے اوپر امت کا اتفاق جو مختلف ادوار میں علاقوں میں علماء نے تسلیم کیا ہے, اور اس طرح سے جو تیسری اس کی قسم ہے وہ اجماع متحدین ہے, کنسنسس آف جورسٹ. یعنی اس قسم یہ جمع ہے یہ جو جمع ہے وہ ماہر اسلامی فقہ یعنی متحدین کا اتفاق ہے جو کسی مخصوص مسئلے کے اوپر اپنی عملی صلاحیت کے مطابق جو ہے وہ اتحاد کرتے ہیں. تو جو اس کی جو یعنی کہ یہ جو ماہر فقہ ہوتا ہے اس کے جو عملی تفسیر ہے یا اتحاد ہے اس کے اوپر یہ مبنی ہوتا ہے, اور اس کا جمع جو ہے وہ قانونی فیصلوں کے لیے بہت اہم سمجھا جاتا ہے. جس طرح سے وراثت کے قوانین کے اوپر علماء کا اتفاق ہے اور جو قرآن و حدیث سے نکالے گئے اور وقت کے ساتھ علماء کے اجماع سے بھی طے پائے. پھر لیجسلیشن بائی پارلیمنٹ ان اسلامک اسٹیٹ, اسلامی ریاست کی پارلیمنٹ میں قانون سازی. تو اسلامک جو یعنی کہ اسلامی ریاست کے اندر جو پارلیمنٹ ہے یا اس قسم کی جو قانون سازی ادارہ ہے اس کا کردار ایسے قوانین بنانا ہوتا ہے جو اسلامی اصولوں اور اقدار کے مطابق ہوں, اور اس قانون سازی کو قرآن حدیث اور اجماع کے ساتھ جو ہے وہ ہم آنگ بھی ہونا چاہیے. اور اس کا جو ہے پارلیمنٹ کا کردار جو ہے اسلامی اصولوں کو نافذ کرنا ہوتا ہے جب یقینی بنایا جائے کہ اس کی قانون ساز اسمبلی قانون سازی جو ہے وہ اسلامی یعنی کہ سورسز کے ساتھ ہم آنگ ہوگی. دین کین پارلیمنٹری لیجسلیشن بی کنسیڈرڈ ویلڈ اجماع, کہ یہاں پر ایک سوال یعنی کہ اٹھتا ہے کہ کیا پارلیمانی قانون سازی کو متحد بات سمجھا جا سکتا ہے. تو اس کی کچھ شرائط ہوتی ہیں جو یعنی معتبر جو اجماع ہوتا ہے جس طرح سے یعنی کہ اس کے اوپر ہے کہ جو یعنی کہ قانون سازی کو قرآن حدیث اور پہلے علماء کے اجماع کے مطابق ہونا چاہیے. تو یہ اسلامی تعلیمات سے صادم نہیں ہو سکتی. تو اس کے علاوہ جو ہے وہ یعنی کہ اہل علم کا اتفاق ہونا چاہیے, یعنی قانون سازی میں جو اہل علم کے اتفاق ہے وہ اس کو اس کے اندر شامل ہونا چاہیے. اور اگر یہ جو قوانین ہیں وہ علماء کے درمیان ایک بڑی سطح کے اوپر اتفاق کو ظاہر کر دیتے ہیں تو انہیں اجماع انہیں جمعہ کی ایک شکل یعنی کہ جو ہے وہ سمجھا جا سکتا ہے. سو اس کے علاوہ جو ہے ایڈہیرنس ٹو اسٹیبلش پروسیجرز, یعنی پروسیس آف لیجسلیشن شوڈ فالو اسٹیبلش پروسیجر رسپیکٹ ٹو دی پرنسپلز آف اسلامک لا, قانون سازی کا جو عمل ہے وہ طے شدہ طریقہ کار کے مطابق ہونا چاہیے. شریعت کے اصولوں کے اس کو احترام کرنا چاہیے. جس طرح سے ایگزامپل دیکھتے ہیں کہ اگر اسلامی پارلیمنٹ کسی نئے مسئلے کے اوپر علماء کے اجتماع کے مطابق کوئی قانون پاس کرتی ہے یا جس کا ذکر یعنی کہ پرانے جو سورسز ہیں ان میں نہیں ہے, تو یہ قانون جو ہے اسلامی اصولوں کے مطابق ہو تو اسے اجماع کی ایک معتبر شکل جو ہے سمجھا جا سکتا ہے. کچھ چیلنجز اور کنسیڈریشنز بھی ہوتے ہیں جس میں پوٹینشیل ایشوز ہیں لائک ڈائیورس اوپینینز, یعنی کہ علماء کے درمیان جو ہے وہ جدید مسائل کے اوپر مختلف آراء ہوتی ہیں جسے اجماع حاصل کرنا مشکل ہو سکتا ہے. اور اس طرح سے جدید مسائل بھی ہیں یعنی روایتی اصولوں کو جدید مسائل کے اوپر نافذ کرنا, اور کافی غور و فکر اور تشریح کا یعنی کہ یہ کام ہے اور اسلامی تعلیمات کے مطابق یعنی کہ اس کو برقرار رکھنا ہوتا ہے. سو یعنی کہ پارلیمانی جو قانون سازی ہے اس میں علماء کی مشاورت شامل ہونی چاہیے, اور اس بات کا مستقل جائزہ لیا جانا چاہیے کہ یہ اسلامی اصولوں کے مطابق ہے بھی یا نہیں. سو اجماع جو ہے وہ اسلامی فقہ کا ایک اہم تصور ہے جو کسی قانون جگہ اعتقادی مسئلے کے اوپر علماء کا اتفاق کی رائے کو ظاہر کر رہا ہے. تو
इसके मुख्तलिफ अक़साम में सहाबा का इजमा है, उम्मत का इजमा है, मुज्तहिद का इजमा है। एक इस्लामी रियासत के पार्लियामेंट की कानून साजी को जो है मोतबर इजमा समझा जा सकता है अगर इस्लामी सोर्सेज के मुताबिक हो, उल्मा के इत्तेफाक को जाहिर करे ये सारे चीज़ें और इसके साथ तयशुदा जो तरीक़ाकार है यानी कि उसकी अगर पैरवी की जाए और इस तरीके से जो इस्लामी असूलों को जो है वो यानी कि जो यानी कि मसाइल हैं उनके ऊपर इम्प्लीमेंट किया जा सकता है जबकि जो इस्लामी कानून के मुताबिक जो है वो इन कवानीन को भी बरकरार रखा जा सकता है। और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है एनालाइज द चार्टर ऑफ मदीना एज अ सोशल कॉन्ट्रैक्ट के मिसाक मदीना बतौर समाजी मुआहदा था। तो मिसाक मदीना इस मदीना को जो है मदीना की दस्तूर भी कहा जाता है और एक तारीखी दस्तावेज़ है जो 622 ईस्वी के अंदर जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए तैयार की गई थी और ये चार्टर मदीना में नई इस्लामी रियासत के लिए हुकूमती और समाजी निज़ाम का एक खाका पेश करता है। उसे तारीख इब्तदाई समाजी मुआहदों में से एक मुआहदा समझा जाता है। तो चार्टर ऑफ मदीना हिस्ट्रिकल कॉन्टेक्स्ट ये बैकग्राउंड इसका हम देखते हैं कि मिसाक मदीना जो था वो उस वक्त तैयार किया गया था जब नबी करीम सल्लम और आपके पैरोकार मक्का से हिजरत करके मदीना पहुंचे थे और ये हिजरत इस्लामी रियासत के आगाज़ की अलामत भी थी और इस चार्टर का मकसद मदीना के मुस्लिम जो है गिरोह थे उनके दरमियान अमन को और तामन को जो है फ़रोग देना था। और इसका मकसद क्या था द प्राइमरी सोर्स ऑफ द चार्टर वाज़ टू क्रिएट अ कोहेसिव एंड हारमोनियस सोसाइटी बाई डिफाइनिंग द राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ ऑल इट्स मेंबर्स इंक्लूडिंग मुस्लिम्स एंड नॉन मुस्लिम्स। मिसाक का बुनियादी मकसद जो है एक मजबूत एक आमांग मुआशरा बनाना था जिसके जिसमें तमाम अफराद चाहे वो मुसलमान हैं या नहीं हैं उनके हकूक और जिम्मेदारियों को मुतय्यन किया गया था। तो की फीचर्स ऑफ द चार्टर चार्टर के यानी कि जो बाकी अहम यानी कि इसके अंदर नकात थे जिसमें जो मिसाक का आगाज यानी कि उस वक्त हुआ था इसका ऐलान यानी इस ऐलान से होता है मिसाक आगाज के तमाम जो मदीना की बरदरी हैं वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में मुतहद हैं और इनका मकसद जो है एक नया रियासी निज़ाम कायम करना था। तो ये जो मिसाक मदीना था मुतलक शिकों के ऊपर मुश्तमिल था जो हुकूमत हकूक और जिम्मेदारियों के मुतलक पहलुओं को बयान करती है और इसके अंदर सिटीजन राइट्स शामिल थे मीन के मदीना के तमाम अफराद चाहे वो मुसलमान हैं या नहीं हैं उनको शहरी तस्लीम किया गया उनके हकूक व फ़राइज़ उनके मुतय्यन किए गए देन रिलीजियस फ्रीडम यानी गैर मुस्लिम बरदरियों को अपने मजहब के को फॉलो करने अपने मजहबी अमूर को इंतजाम करने की मुकम्मल आज़ादी दी गई देन म्यूचुअल डिफेंस यानी मिसाक ने तमई दिफा का मुआहदा किया जिसके तहत तमाम फिरकें किसी भी बैरूनी हमले की सूरत में दूसरे की मदद करने का उन्होंने इस मुआहदे में वादा किया था। देन डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मिसाक ने मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान तनाजात को हल करने के लिए कुछ असूल बनाए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी सांस के तौर पर मुकर्रर किया गया था। इसके अंदर फिर समाजी इंसाफ के हवाले से भी मुआहदा हुआ यानी मिसाक ने इंसाफ को बराबरी को मुआशरे के तमाम अफराद जिसमें औरतें भी थी कमजोर तबकात भी थे तो उनमें उनके हकूक को का तहफ़ किया गया। देन एनालाइजिंग द चार्टर ऑफ मदीना एज अ सोशल कॉन्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट ऑफ सोशल कॉन्ट्रैक्ट समाजी मुआहदा अफराद के दरमियान एक मुआहदा होता है जिसके तहत वो एक मुआशरा तश्कील देते हैं उसमें मुश्तरक मफाद भी होते हैं उसके तहफ़ के लिए कुछ असूल और ज़वाबित की पाबंदी की जाती है। तो इस तरह से जो है ये जो मुआहदा मुआशरे के अरकान के जो हकूक होते हैं और जिम्मेदारी होती हैं उनको तयन करता है हुक्मरानी और तनाजात के हल के लिए जो है वो एक फ्रेमवर्क प्रोवाइड करता है। सो चार्टर ऑफ मदीना को जो है एक समाजी मुआहदा समझा जा सकता है क्योंकि इसमें जो है वो नई इस्लामी रियासत के लिए हुक्मरानी के असूल हैं अरकान के हकूक और जिम्मेदारियाँ हैं और इसका मकसद जो है वो एक मुनसफाना और मजबूत जो है वो मुआशरा बनाना है। की एलिमेंट्स ऑफ द सोशल कॉन्ट्रैक्ट इन द चार्टर म्यूचुअल एग्रीमेंट था जो यानी कि मिसाक मदीना मदीना के मुख्तलिफ ग्रुपों के दरमियान एक मुआहदा बाहमी मुआहदे को ज़ाहिर कर रहा है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत में हम आगे से ज़ियाद यानी कि जिंदगी बसर करेंगे। इस मुआहदे ने उनके ताल्लुकात को उनके इज्तमाई मामलात के अंदर काफ़ी यानी कुछ असूल यानी कि उसके बनाए थे और राइट्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मिसाक ने तमाम अफराद के हकूक और जिम्मेदारियों को वाज़ह तौर पर यानी कि बनाया ये यकीनी बनाते हुए कि हर ग्रुप के जो हकूक हैं वो उनका तहफ़ किया जाएगा और हकूक वह महफूज हैं और वो रियासत दूसरे के साथ अपनी जिम्मेदारियाँ निभाएंगे। जिस तरह इसके अंदर थे गैर मुस्लिमों के हकूक यानी कि जो गैर मुस्लिम हैं उनको बराबर के हकूक दिए जाएंगे उनको तहफ़ दिया जाएगा जिसमें उनके मजहब को फॉलो करने और उनके मुआशरे का हिस्सा बनने का भी उनको हक दिया गया था। इसके अलावा यानी कि तमाम अरकान से तवक्को की गई थी कि वह शहर के दिफा में हिस्सा लेंगे मुतल्लिका कवानीन और ज़वाबित की पाबंदी करेंगे। देन गवर्नेंस एंड लीडरशिप
تو مساق نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تنازعات کا حل اور فیصلے کرنے کے لیے مرکزی اتھارٹی کے طور پر مقرر کر دیا تھا اور یہ سماجی معاہدے کے اصولوں کو ظاہر بھی کرتا ہے جہاں قیادت کا ایک ہونا امن و انصاف کے قیام کے لیے ضروری بھی ہے. تو مساق مدینہ جو تھا وہ ایک ابتدائی اور اہم سماجی معاہدے کی ایک بڑی مثال ہے. اس نے نئی ریاست نئی اسلامی ریاست میں حکمرانی کو معاشرتی نظام کو یعنی کہ جو ہے وہ ایک فریم ورک اس میں قائم کیا اور جس میں اراکین کے حقوق و فرائض کو متعین کیا گیا. اس میں انصاف کو اور اس کے علاوہ جو ہے وہ تنازعات کے حل کے لیے یعنی کہ کچھ اصول بنائے گئے تھے. مساق کے اصول آج بھی حکمرانی کے نظام کو بنانے میں سماجی معاہدات کی طرف بھی رہنمائی کرتے ہیں. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے واٹ آر دا موٹیوز آف ایکسٹریمزم ان پاکستان اینڈ ہاؤ کین دا سوسائٹی گیٹ ریڈ آف ایکسٹریمزم بائی فالوئنگ دا ٹیچنگز آف اسلام. Extremism is a significant challenge in many societies, including Pakistan. It often arises from various social, political, economic factors can have serious consequences for peace and stability. تو پاکستان کے اندر جو انتہا پسندی ہے اس کے کیا یعنی کہ ڈائنمکس ہیں اسلامی تعلیمات کے اوپر عمل کر کے کس طرح سے انتہا پسندی سے نجات حاصل کی جا سکتی ہے. تو انتہا پسندی پاکستان سمیت کئی معاشروں میں بڑا ایک چیلنج ہے جو اکثر مختلف سماجی سیاسی اور جو معاشرتی فیکٹرز ہیں ان کے حوالے سے یعنی کہ پیدا ہوتا ہے اور امن استحکام کے لیے جو ہے وہ سنگین نتائج کا باعث بھی بنتا ہے. تو موٹیوز کیا ہیں انتہا پسندی کے پاکستان کے اندر؟ ایک تو سیاسی عدم استحکام ہے. سیاسی عدم استحکام سے مراد یہ ہے کہ ایک مستحکم اور مؤثر حکومت نہیں ہوتی جو آبادی میں عدم اطمینان کو بے چینی کو جو ہے وہ جنم دیتی ہے. اور اس طرح سے پاکستان میں سیاسی عدم استحکام ایک ایسا ماحول پیدا کر سکتا ہے جہاں انتہا پسند گروپ کی جو شکایات ہیں یا ناراضگی ہیں وہ ان کو اپنے مقاصد کے لیے وہ استعمال کر سکتے ہیں. پھر حکومت کی جو بار بار تبدیلیاں ہوتی ہیں اور کرپشن ہے یہ عوامی اعتماد کو کمزور کر دیتی ہے جس سے جو لوگ ہوتے ہیں وہ انتہا پسندانہ بیان دیتے ہیں اور اس طرح کی سوچ کی طرف جو ہے وہ راغب ہو جاتے ہیں جو خود کو نظام سے پھر محروم محسوس کرتے ہیں وہ اس طرح کے آئیڈیولوجیز اپنا لیتے ہیں. اور معاشی عدم استحکام ہے اس کی وجہ یعنی معاشی عدم مساوات سے مراد معاشرے کے مختلف طبقات کے درمیان دولت اور وسائل کی رسائی میں واضح فرق ہوتا ہے. اب اس کا اثر کیا پڑتا ہے کہ غربت اور بے روزگاری کی شرح جو ہے وہ بلند ہو جاتی ہے. انتہا پسند نظریات کی طرف لوگ راغب ہو جاتے ہیں تاکہ وہ اپنی معاشی مشکلات کو حل کر سکیں یا پھر وہ تبدیلی کی راہ اختیار کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جس طرح سے معاشی مواقع کی کمی جو ہے وہ نوجوانوں کو انتہا پسند گروپوں کی طرف راغب کر سکتی ہے جو انہیں مالی استحکام یا پھر سماجی مقام حاصل کرنے کے کا ذریعہ بھی وہ اس کو دیکھتے ہیں. دین ایجوکیشنل شارٹ کمنگ یعنی تعلیمی کوتاہیوں سے مراد یہ کہ ایک ناقص اور ایک جانبدار تعلیمی نظام جو تنقیدی سوچ کو اور برداشت کو فروغ دینے میں ناکام رہتا ہے. اب اس کا امپیکٹ کیا پڑتا ہے کہ ایسا تعلیمی نظام جو تنقیدی سوچ کے اوپر زور نہیں دیتا جو مذہب کی مست شدہ تشریحات سکھاتا ہے اسے انتہا پسند نظریات کے پھیلاؤ میں کافی یعنی کہ یہ گروپ مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایسے سکول جو مذہبی تعلیمات کو محدود یا انتہا پسندانہ تشریح دیتے ہیں جو نوجوان ذہنوں کو انتہا پسندانہ نظریات اپنانے کی طرف جو ہے وہ مائل کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ریلیجیس مس انٹرپشنز ہیں یعنی مذہبی غلط تشریحات سے مراد یہ کہ مذہبی تعلیم یعنی کہ جو تعلیمات ہے اس کا جو ہے یعنی کہ مست شدہ تشریحات یا تشدد یا انتہا پسند کو جائز قرار دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. اب اس کا امپیکٹ کیا پڑتا ہے کہ انتہا پسند جو گروپ ہوتے ہیں وہ پھر اس مذہب کی جو نصف شدہ تشریحات ہیں ان کا استعمال کرتے ہیں اور اپنے اقدامات کو جائز قرار دیتے ہیں اپنے فالوئرز کو پھر اس کے اندر یعنی کہ ان کو مزید لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑتے ہیں اپنی آئیڈیالوجیز کے ساتھ ملانے کی کوشش کرتے ہیں. اب انتہا پسندی سے کس طرح سے اسلامی تعلیمات کے مطابق چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے؟ اسلامی ٹیچنگز جس طرح سے اسلام جو ہے وہ ایمفیسائز کرتا ہے نالج کے اوپر ایجوکیشن کی امپورٹنس کے اوپر تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے ہر مسلمان کے اوپر جو ہے تعلیم کو فرض قرار دیا. تو اس طرح سے جو ہے وہ یعنی کہ جو بعض اس کے اندر جو گروپ ہیں ان کو ہم ریفارم کر سکتے ہیں ایجوکیشن کے ذریعے یعنی ایسی تعلیمی اصلاحات کو نافذ کیا جائے جو تنقیدی سوچ کو اسلام کے جو یعنی کہ متوازن یعنی کہ تفہیم ہے اس کو فروغ دے. تعلیمی پروگراموں کو انتہا پسند تشریحات کا مقابلہ کرنا چاہیے. برداشت اور جو آپس میں یعنی کہ کوآپریشن ہے اس کو بڑھانا چاہیے. جس طرح سے نصاب کی اصلاحات میں اسلام کے حقیقی اصولوں کی تعلیمات شامل ہونی چاہیے جن میں امن ہے برداشت ہے اور اس طرح سے یعنی کہ دوسرے کا احترام کیا جائے. دین انکریجنگ سوشل جسٹس اینڈ ایکویٹی تو جو یعنی کہ سماجی انصاف ہے اس کو فروغ دیا جائے. اسلام جو ہے وہ سماجی انصاف اور وسائل کے منصفانہ تقسیم کی ترغیب دیتا ہے. قرآن حدیث میں جو ہے وہ
جو غریب لوگ ہیں ان کی مدد اور عدم مساوات کے خاتمے کے اوپر زور دیا گیا ہے. سو اس میں جو ہے معاشی عدم مساوات کو دور کرنے کے لیے روزگار کے مواقع پیدا کیے جائیں, سماجی خدمات کو بہتر بنایا جائے اور تمام شہریوں کے ساتھ جو ہے وہ منصفانہ سلوک کیا جائے, اور اس طرح سے جو ہے پھر سماجی انصاف کی جو مہمات ہیں تاپسند نظریات کی کوشش کو کام کرنے مددگار ثابت ہو سکتی ہیں, جو معاشی شکایات کا استحصال کر سکیں. جس طرح سے حکومت اور کمیونٹی پروگرامز ہیں وہ غربت کے خاتمے کے لیے ہونے چاہیے, ہنر کی تربیت فراہم کریں, تعلیم صحت کی رسائی کو بہتر بنانے کے اوپر جو ہے توجہ دیں. تو اس طرح کے جو ایکٹیویٹیز ہیں یا اس طرح کے اقدامات ہیں ان کو اپنا کر اسلامی ٹیچنگ کے مطابق ایکسٹریمزم کو ریموو کیا جا سکتا ہے, ختم کیا جا سکتا ہے. پاکستان کے اندر جو مختلف عوامل ہیں جیسے سیاسی عدم استحکام ہے, اکنامک ڈسپارٹیز ہے, ایجوکیشنل شارٹ کمنگز ہے, ریلیجیس مس انٹرپشنز ہیں, تو اور جغرافیہ سیاسی عوامل ہیں, تو ان تمام چیزوں کی وجہ سے یہ ایکسٹریمزم پیدا ہوتی ہے. اسلام کی جو تعلیمات ہیں وہ ان کے اوپر عمل کر کے انہیں تمام یعنی کہ انتہا پسندی جیسے نظریات سے جو ہے نجات حاصل کی جا سکتی ہے, معاشرہ انتہا پسندی کو کم کر سکتا ہے اور اسے ختم بھی کر سکتا ہے اگر اسلامی ٹیچنگ کے اوپر عمل کیا جائے, اسلامی یعنی کہ جو تعلیمات ہیں اس کے مطابق ان تمام چیزوں کو ایڈریس کیا جائے. تو اس طرح سے یعنی کہ ایک جو ہے پرامن ماحول, ایک پر انصاف کے ساتھ معاشرہ جو ہے وہ قائم ہونے میں کامیاب ہو جائے گا. تو نیکسٹ ہمارا کوشچن ہے, Write notes on the following: human rights in the light of the sermon of the farewell pilgrimage, social justice in Islamic society and human rights in the light of the sermon of farewell pilgrimage in Sudan. So isme hum sabse pehle human rights ko dekhte hain in the light of sermon of farewell pilgrimage, yani ke jo khutba hijrat ul wida tha uski roshni mein insani huquq kya the. تو خطبہ حجت الوداع میں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 632 عیسوی میں اپنے آخری حج کے دوران دیا تھا, اسلام کے بنیادی اصولوں کا وہ اہم اعلان ہے. اور یہ خطبہ خطبے میں انسانی حقوق, سماجی انصاف, اخلاقی رویوں کے اہم پہلوؤں کے اوپر روشنی ڈالی گئی تھی, اور یہ جو خطبہ اسلامی تعلیمات میں انسانی حقوق کو سمجھنے کے لیے ایک بنیادی اہمیت, ایک بنیادی ستون کی حیثیت رکھتا ہے. کی پوائنٹس کیا تھے اس خطبہ حجت الوداع کی؟ ایکویلٹی آف آل وومنس, تمام انسانوں کی برابری. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمام انسان آدم اور ہوا سے ہیں, اور یہ انسانیت کی بنیاد یعنی بنیادی جو برابری ہے اس کے اوپر زور دیتے ہیں, اور چاہے نسل, قومی, سماجی حیثیت کچھ بھی ہو یا کسی بھی قسم کی نسل یا قومی برتری جو ہے وہ کو اسلام جو ہے وہ ریجیکٹ کرتا ہے. دین ریسپیکٹ فار ہیومن لائف, تو انسانی جان کا احترام. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہاری جان ہے, تمہارا جو مال ہے وہ حرام ہے, یہ انسانی جان کی حرمت اور جائیداد کے تحفظ کو نمایاں کرتے ہیں, اور عدم تشدد کو, دوسروں کے جو جائیداد ہے اس کا احترام کرنے کی, دوسروں کے املاک کا احترام کرنے کی اہمیت کو یہ یعنی کہ ظاہر کر رہی ہے. دین وومین یعنی کہ پروٹیکشن کی گئی, وومین کے رائٹس کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنی عورتوں کے ساتھ اچھا سلوک کرو, ان کے ساتھ مہربانی سے پیش آؤ. تو یہ اسلام کی خواتین کے حقوق اور جو عزت ہے اس کے احترام کی وابستگی کو ظاہر کر رہا ہے. اس میں خواتین کے ساتھ انصاف و نرمی کے ساتھ سلوک کی تاکید کی گئی. دین جسٹس اینڈ فیئرنیس, تو اس میں جو ہے خطبہ میں انصاف کی تاکید کی گئی, فرمایا جس کا کسی کے اوپر حق ہو وہ آگے آئے اور اس سے حل کرے. اور اس طرح سے یہ انصاف کے اصولوں کو پروموٹ کرتا ہے, لوگوں کو اپنی شکایات کو منصفانہ طریقے سے حل نکالنے کی طرف راغب کرتا ہے, ہر کسی کے حقوق کی پاسداری کو یقینی بناتا ہے. اینڈ آف پری اسلامی کسٹمز, تو جہالیت کے رسم و رواج کا خاتمہ ہوا تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہالیت کے تمام رسمیں میرے قدموں تلے ہیں. تو یہ پھر ظالمانہ جو جہالیت کے رسم و رواج تھے وہ جو ختم ہو گئے, اور معاشرے میں انصاف کے اوپر مبنی نئے اصول یعنی کہ قائم ہو گئے. دین امپیکٹس آن ہیومن رائٹس, یونیورسل ایکویلٹی, رائٹ ٹو لائف اینڈ پراپرٹی, اینڈ ایڈوانسمنٹ آف وومن رائٹس. یہ خطبہ مساوات تمام افراد کے احترام کے معیار کو مقرر کرتا ہے جو کسی بھی قسم کے فرق کو چیلنج کر رہا ہے. تو زندگی اور ذاتی املاک کے تحفظ کو جو حق جو ہے وہ یہ فراہم کر رہا ہے, اور اس طرح سے جو ہے وہ ایک پرامن اور محفوظ معاشرے کو فروغ دیتا ہے. اس کے علاوہ جو خواتین کے حقوق ہیں اس کو فروغ دے رہا ہے, یعنی کہ خواتین کے ساتھ اچھے سلوک کی تاکید کی جا رہی ہے, صنفی مساوات اور خواتین کے جو تحفظ ہے اس کی حمایت کی گئی. دین ایمفیسائز آن جسٹس, یہ تنازعات کے منصفانہ حل, شکایت کے ظالم انصاف کو ایک بنیادی قدر کے طور پر یعنی کہ ہے وہ یقینی بناتا ہے. اس کے علاوہ ریجیکشن آف انجسٹس, یعنی کہ ظلم کا خاتمہ. تو یہ خطبہ جو ہے وہ غیر منصفانہ رواجوں کے خاتمے, معاشرت اخلاقی اقدار کے جو کو پروموٹ کرتا ہے, اور اس طرح سے جو اخلاقی رویے ہیں ان کو آگے بڑھانے میں رول پلے کرتا ہے. اس کے علاوہ جو ہے اس خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کے محتاجوں کو حقوق دیا تھا,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف اور منصفانہ سلوک کی ہے جو ہے وہ تاکید کی تھی. اس خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانی وقار کا تحفظ کیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ ہم نے یقیناً انسان کو بہترین سانچے میں پیدا کیا ہے. اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ پھر وومن اور یعنی کہ چلڈرن کو رائٹس دیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن میں جو قرآن تعلیمات میں ان میں یہ کہا کہ مرد عورتوں کے محافظ اور کفیل ہیں. تو پھر سماجی جو انصاف ہے اس میں خواتین اور بچوں کے حقوق کا تحفظ ہے, ان کے ساتھ انصاف کا سلوک جو ہے وہ کیا جانا چاہیے. دین امپلیمنٹیشن آف سوشل جسٹس یعنی معاشی جو پالیسی ہیں وہ زکوٰۃ اور صدقہ جس طرح کے نظام ہیں ان کے ذریعے جو ہے وہ دولت کو دوبارہ تقسیم کو فروغ دیا جائے تاکہ جو نادار افراد ہیں ان کی مدد کی جا سکے. اس کے علاوہ جو لیگل سسٹم ہے قانونی نظام ہے تو ایسے منصفانہ اور غیر جانبدارانہ جو ہے وہ قانونی نظام قائم کیا جو ہر فرد کو انصاف فراہم کرے چاہے اس کی حیثیت کچھ بھی ہو. سوشل ویلفیئر یعنی کہ اس میں جو غربت بے روزگاری ہے کمزور گروپ ہیں ان کی مدد کی جائے, ان کے لیے فلائی پروگرام قائم کیے جائیں جس طرح سے بوڑھے افراد ہیں معذور افراد ہیں, اور ایجوکیشن اپرچونیٹیز ہیں یعنی کہ ہر فرد کو تعلیم تک مساوی جو ہے وہ رسائی دی جائے چاہے اس کا تعلق کسی بھی جنس یا کسی بھی سماجی یا پس منظر سے ہو. تو اس طرح سے جو ہے وہ ہر سماجی مسائل ہیں ان کو حل کرنے میں اجتماعی فلاح بہبود کو فروغ دینے کے لیے جو کمیونٹی کی شمولیت ان کے یعنی کہ ان کے لیے ان کی جو کوآپریشن ہے اس کو پروموٹ کیا جانا چاہیے. تو خود بجت الوداع انسانی حقوق کے بنیادی اصولوں کا خاکہ پیش کیا ہے جس میں مساوات احترام انصاف کے اوپر زور دیا گیا ہے. اسلامی معاشرے میں سماجی انصاف اور دولت کی منصفانہ تقسیم ضرورت مندوں کی مدد کے اوپر زور دیا گیا, انسانی وقار کے تحفظ میں تحفظ کیا گیا. ان اصولوں کے اوپر عمل کر کے جو اسلامی تعلیمات تھیں ان کو ایک منصفانہ اور مساوی معاشرہ قائم کرنے کی طرف جو ہے وہ ایک فریم ورک پرووائڈ کرتا ہے.